دو تین سنو مصائب کے مستر الوداع پرسہ کریں گے جناب اس لیے دا راضی ہو جائے سنو بطور مصائب یہ کہ نہیں کہ نہ ہونے دے ارے روکے بازار میں دیتی تھی صدا کس کس کو کیسے دکھ ملتی ہے لوگوں نے اس یالی کہنے پر آج بھی امت مخالف ہے جناب سیدہ بھی یالی کہتی تھی تو ان کو ظالم نے ظلم کا نشانہ بنایا آؤ بازار کا ایک اور منظر دکھاتا ہوں تمہیں یالی ادھر کے نے ہس کے تماشا دیکھا ارے اور بھی شمشیر نے اس بات پہ اس کو مارا مارا جب تماشے پہ سکینہ یہ تڑپ کر بولی شام والے بی بی قبول فرمائے بولے سارے سارے پڑھو یار بازار نے خس خس کے تماشا دیکھا اور بیچ میر نے اس بات پہ اس کو مارا جب تماشا تڑپ کر بولی یالی ادرکنی یالی ادرکنی یالی ادرکنی ہائے ہائے یا صاحب الزمان یا صاحب الزمان اللہم اجل ولی الفرج اللہم اجل ولی الفرج یا صاحب الزمان یا لے ادرکنی چھوڑ دیے سارے بندے
جناب زینب کا آخری بار سنو، کہاں یاد کیا بابا کو، کیا کہہ کر بابا کو بابا سے بیٹھ گیا، اے یعنی ادرک لی، بابا سے کہہ رہی ہے اپنی بیٹی، ارے کہہ دو ظالم سے مجھے مار لے آ کر درا، ہائے کیا کرو، ہائے کیا کرو، کہہ دو ظالم سے مجھے مار لے آ کر درا، ارے بابا زینب سے یہ منظر نہیں دیکھا جاتا، ارے مارتا ہے مارتا ہے وہ میرے بھائی کے ہونٹوں پہ چھلے، یا علی ہو یا کربلا